السلام علیکم جی. بھائی کیا حال چال ہے؟ ٹھیک ٹھاک بھائی، خیر خیریت. اچھا کیا نام ہے میرے بھائی کا؟ اصغر. نام اصغر. پورا نام کی تہاڈا؟ محمد اصغر. محمد اصغر بھائی، سان دسو کتھوں آئے ہو تسی؟ تھپتنی دیو خاص تھپنی. تے کنے دن ہو گئے تہانوں منڈی چ؟ تین دن ہو گئے. تین دن تہانوں منڈی چ ہو گئے؟ ماشاء اللہ. میں تک رہا بارش ہوا آ رہی ہے، اندھیری بھی چل پی ہے. تین دن کو مشکلات منڈی چ نہیں ہے تہانوں اتنے؟ کیڑا کیڑا جانور ہے تہاڈے کول؟ میرے کول ایک ہی جانور ہے. اچھا اے تہاڈا جانور جڑا لال رنگ دا، لال کالا رنگ دا، کنے کی من ہونا ویسے؟ 6 من سامنے رکھو. 6 من تقریباً ہے. تھوڑا ادھر ہو جا، باہر نکل. ادھر 6 من ہے تقریباً. تے ادا کنا ایک وزن ہے؟ 6 من دسیا کنے کے قیمت لے کے ڈیمانڈ کر رہے ہو؟ 2,50,000 صرف فائنل؟ مطلب کہ بہتا نہ مانگ رہے، بہتی چھال بھی نہیں مار رہے؟ بالکل. آ اندازہ بندے ہوتا ہی ہے تقریباً 2,50,000 مانگ رہے ہو؟ اے جانا تو بہت گھٹ مانگ رہے ہو ماشاء اللہ. اچھا تو کہ نسل ہے ویسے؟ ساہیوال. اوپر ہی پالے، آپ پالے ہے جی. اچھا ساہیوال نسل ہے. بچہ کنے مہینے کا پالیا؟ تین سال. تین سال ہو گئے آپ پالیا جی. اچھا اچھا ماردا ہے شریف جانور؟ بالکل. کوئی ساڑا گا کوئی کسٹمر آیا اس گنجائش دیو گے فائن؟ ناظرین دیکھ رہے ہو سان کہ جانور تہاڈے سامنے ہے، سونا جانور ایتھا. او بھائی نال رابطہ کرو، اے بھائی انہاں نال ایک جانور ایتھا. بھائی بہت بہت شکریہ جناب. ٹھیک ہے جناب، شکریہ. سوشل میڈیا جو ہے نا بڑی اتنی پاور ہے سر، اگلی ویڈیو میں تازہ اعتراض کر کے